अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। खुश आमदीद मेरे इस चैनल पे। बिनतुर नातियल मियो कनाल है, जहाँ पे हम सीखते हैं इटालियन ज़बान उर्दू तर्जुमे के साथ। आज की जो वीडियो है और जो लेसन है, आए उसका आगाज़ करते हैं। आज हम सीखेंगे प्रोनोमी पर्सोनाली। प्रोनोमी पर्सोनाली इसका मतलब होता है इसम ज़मीर। तो आए देखते हैं प्रोनोमी पर्सोनाली कौन से होते हैं इटालियन ज़बान में। प्रोनोमी पर्सोनाली सबसे पहले है इयो, उसके बाद है तू, उसके बाद है लुई मुज़क्कर के लिए, लई मोनस के लिए, नोई, वोई, लोरो। इयो का मतलब होता है आसान तौर पे मैं, तू का मतलब होता है तुम, लुई लेई का मतलब होता है वो, नोई का मतलब होता है हम, वोई का मतलब होता है आप, लोरो का मतलब होता है वो। ठीक है, इन्हें हम इटालियन ज़बान में प्रोनोमी पर्सोनाली कहते हैं, जिसे हम उर्दू में तर्जमा करें तो बनता है इसम ज़मीर। ठीक है, ये प्रोनोमी पर्सोनाली हैं। आइए अब देखते हैं कौन से सिंगुलर हैं और कौन से प्लूरल हैं, यानी कौन से वाहिद हैं और कौन से जमा हैं। प्रोनोमी पर्सोनाली इसम ज़मीर। प्रोनोमी पर्सोनाली possono essere। possono essere का मतलब होता है हो सकते हैं। प्रोनोमी पर्सोनाली possono essere यानी इसम ज़मीर इटालियन ज़बान में हो सकते हैं। सिंगुलर यानी वाहिद और प्लूरल यानी जमा। जो सिंगुलर हैं यानी जो वाहिद हैं वो कौन से हैं? वो तीन हैं। इयो जिसका मतलब होता है मैं। अब आपको मैं यहाँ पे ड्राइंग बना के भी बता रहा हूँ ताकि आपको बिल्कुल सही अंदाज़ा हो जाए कि इयो सिर्फ़ एक इंसान के लिए इस्तेमाल होता है। तू वो भी एक इंसान के लिए, लुई लेई वो भी एक बंदे के लिए। ठीक है, तो ये तीनों जो थे ये वाहिद हैं यानी एक बंदे के लिए इस्तेमाल होता है। अब ये जो तीन हैं प्लूरल हैं और जमा हैं। नोई आपने देखा है, मैंने यहाँ पे तस्वीर बनाई है, ड्राइंग की है, तो दो हैं, तो इसका मतलब ये जमा है यानी ज़्यादा हैं। नोई का मतलब होता है हम, वोई का मतलब होता है आप या फिर तुम, यहाँ पे भी हम ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। लोरो का मतलब होता है वो। जो ये हैं तीन, ये प्लूरल हैं और जमा हैं। ठीक है, नोई, वोई, लोरो ये जमा है यानी ज़्यादा के लिए इस्तेमाल होता है। अब कुछ मिसालें लेते हैं। मिसाल के तौर पे अन्ना, लेजे, उन, लिब्रो। ठीक है, अन्ना, लेजे, उन, लिब्रो। अन्ना एक किताब पढ़ रही है या पढ़ती है। अब जो अन्ना है वो क्या है? एक बंदा है, वाहिद है। ठीक है, और यहाँ पे जो अन्ना है वो सब्जेक्ट है, जिसे हम इटालियन में कहते हैं सोजेतो। अन्ना वो इंसान है जो कोई काम कर रहा है। ठीक है, कौन काम कर रहा है? इस सूरत में कौन काम कर रहा है? अन्ना काम कर रही है। तो अन्ना क्या है? मोनस है, तो वहाँ पे क्या इस्तेमाल होगा? लई। ठीक है, लई इस्तेमाल होगा, क्योंकि यहाँ पे तो हमें अन्ना का नाम पता था। अगर हमें मोनस हो और नाम ना पता हो तो वहाँ पे हम क्या करेंगे? लई लगाएंगे। तो इस सूरत में अन्ना वो इंसान है यानी जो कि एक काम कर रहा है। की कॉम्पिए लाज़ियोने। की कॉम्पिए लाज़ियोने का मतलब होता है जो इंसान काम कर रहा है। अब चलते हैं लिब्रो पे। लिब्रो क्या है? लिब्रो है ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट का मतलब यानी एक चीज़ है। ठीक है, जिसके ऊपर काम किया जा रहा है। ठीक है, किसके ऊपर किया जा रहा है? किताब के ऊपर किया जा रहा है। ठीक है ना, तो किताब के ऊपर किया जा रहा है तो इसको इटालियन ज़बान में कहेंगे कॉम्प्लेमेंटो ओजेटो। ठीक है ना,
آئیں اس کے بعد کچھ مثالیں دیکھتے ہیں سارے پرونومی پرسونالی جو ہیں ان کے ساتھ. ایو مانجو لا پاستا, یہاں پہ میں نے ایو استعمال کیا ہے. ایو کا مطلب ہے میں, ٹھیک ہے, تو یہاں پہ ایو کیا ہے؟ واحد ہے, ٹھیک ہے نا, یعنی پہلا بندہ ہے. میں پاستا کھاتا ہوں, ٹھیک ہے. اب جو کام کر رہا ہے وہ میں ہوں اور جس پہ ہو رہا ہے وہ پاستا ہے. اب اگلی مثال دیکھتے ہیں تو کے ساتھ. تو پارلی ایٹالیانو, یہ سوال کے طور پہ میں نے استعمال کیا ہے. یہاں پہ کیا جو پرونومی پرسونالے ہے وہ کون سا استعمال ہوا ہے؟ تو ہوا ہے. تو کا مطلب کیا ہے؟ تو کا مطلب ہے تم. کیا تم اٹالین بولتے ہو یا پھر کیا تم اٹالین زبان بولتے ہو. اگلا جملہ ہے لوئی جوکا ال کالچو, وہ فٹ بال کھیلتا ہے. لوئی کیا ہے؟ مذکر ہے, یعنی ایک انسان ہے, واحد ہے. لوئی واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے اور مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے. وہ فٹ بال کھیلتا ہے. لوئی جوکا ال کالچو, ٹھیک ہے. جو کام کر رہا ہے وہ لوئی ہے اور جس پہ کام ہو رہا ہے وہ فٹ بال ہے, ال کالچو ہے. مونس کی مثال لیتے ہیں. لئی لیجے ان لیبرو. لئی لیجے ان لیبرو, کون؟ وہ. تو لئی کیا ہے؟ مونس ہے, وہ ایک کتاب پڑھ رہی ہے. جو کام کر رہا ہے وہ مونس ہے یعنی لڑکی ہے, اور جس پہ کام ہو رہا ہے وہ لیبرو ہے, ٹھیک ہے. یہ ہم نے مثالیں دیکھی واحد کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. تو جو پہلے ہم نے یہ دیکھے ہیں نا, پہلے تین یہ واحد ہیں اور فرسٹ 3 پرسن ہیں, ٹھیک ہے. نوئی ووئی لورو, یہ جو تینوں لفظ ہیں یعنی پرونومی پرسونالی ہیں, یہ پلورالی ہیں. پلورالی کا مطلب ہوتا ہے جمع. انگلش میں پلورل, اردو میں جمع یعنی زیادہ. نوئی اسٹوڈیامو لا لینگوا ایٹالیانا, ہم اٹالین زبان پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. نوئی یہاں پہ آپ نے دیکھا میں نے نوئی لگایا ہے, تو نوئی کیا ہے؟ ہم ہے. ہم, نوئی کا مطلب ہوتا ہے ہم, اور یہ زیادہ کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہم اٹالین زبان پڑھتے ہیں. نوئی اسٹوڈیامو لا لینگوا ایٹالیانا. اب مثال دیکھتے ہیں ووئی کے ساتھ, پھر بتا دوں. نوئی ووئی لورو, یہ تینوں زیادہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ووئی اویتے فاتو لا کولازیونے, یہ جملہ میں نے سوال میں پوچھا ہے, اور یہ ایک کہہ لیں کہ میں نے کسی سے پوچھا ہے کہ کیا آپ نے بریک فاسٹ یعنی ناشتہ کر لیا ہے. ووئی اویتے فاتو لا کولازیونے, ووئی کیا ہے؟ ووئی کا مطلب ہوتا ہے تم, یعنی یا پھر آپ, ٹھیک ہے. یعنی جس سے آپ مخاطب ہیں وہ سامنے ایک سے زیادہ بندہ ہے, ٹھیک ہے نا. آپ نے ذہن میں یہ بات رکھنی ہے, ووئی کا مطلب ہے یعنی وہ ایک سے زیادہ ہے. وہ آگے آپ کے سامنے 2 بھی ہو سکتے ہیں, وہ 3 بھی ہو سکتے ہیں, وہ 5 بھی ہو سکتے ہیں, وہ 8 یا 10 بھی ہو سکتے ہیں. ووئی کا مطلب ہوتا ہے تم یا پھر آپ. اویتے فاتو لا کولازیونے, کیا آپ نے ناشتہ کیا ہے. آپ کا مطلب جس سے مخاطب ہیں وہ ایک سے زیادہ لوگ ہو سکتے ہیں. وہ 2 ہو سکتے ہیں, 3 ہو سکتے ہیں, 5 ہو سکتے ہیں. یہ ہوتا ہے ووئی کا مطلب. کیا مطلب ہوتا ہے؟ آپ یا پھر تم, یعنی جس سے آپ مخاطب ہیں وہ 2 بھی ہو سکتے. لورو وانو آ سکولا. لورو وانو آ سکولا, وہ اسکول جاتے ہیں. لورو کا مطلب ہوتا ہے وہ, ٹھیک ہے. وہ اسکول جاتے ہیں, اور لورو بھی استعمال ہوتا ہے زیادہ کے لیے. لورو کا مطلب آسان طور پہ آسان لفظوں میں ہے وہ, زیادہ کے لیے استعمال ہوتا ہے. لورو وانو آ سکولا, وہ اسکول جاتے ہیں یا جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. نوئی, دوبارہ بتا دوں, نوئی ووئی لورو, یہ تینوں جو ہیں پرونومی پرسونالی یعنی اسم ضمیر, یہ پلورل ہیں یعنی جمع ہیں, زیادہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں, مطلب زیادہ ہیں, ٹھیک ہے. نوئی کا مطلب ہم, ووئی کا مطلب آپ یا تم,
وہ 2 ہو سکتے ہیں، 3 ہو سکتے ہیں، لورو کا مطلب وہ. ٹھیک ہے، تو یہ آج کی ویڈیو تھی. تو انشاءاللہ اب ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو پہ نئے ٹاپک کے ساتھ. دیکھنے کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنے احباب کے ساتھ تاکہ انہیں بھی کچھ نیا سیکھنے کو مل سکے. واٹس ایپ پہ شیئر کریں زیادہ سے زیادہ اور فیس بک پہ. اور میری سپورٹ کرنے کا بہت شکریہ. السلام علیکم.